الرحيم وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما فإن بغت إحداهما على الأخرى فقاتلوا التي تبغي حتى تفي إلى أمر الله فإن فاءت فأصلحوا بينهما بالعدل وأقسطوا إن الله يحب المقسطين وقال الله تعالى في موضع آخر فإن تنعزتم في شيء فردوه إلى الله ورسوله وقال الله تعالى ومن لم يحكم بما أرسل الله فأولئك هم الظالمون ومن لم يحكم بما أرسل الله فأولئك هم الفاسقون وقال النبي صلى الله عليه وسلم المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده أو كما قال عليه الصلاة والسلام جدين تنسي تر نکلی پرناوا کام ہوا لے کے جیبا ہلو گاوا کام ہوا لے کے جے دین تن سے تر نکلی پرناوا کام ہوا لے کے جیبا ہلو گاوا کام ہوا لے کے وقت تو ہر بیت گئل وقت تو ہر بیت گئل جمع کیلا نہ پناوا کام ہوا لے کے جیبا ہلو گاوا کام ہوا لے کے رہے کے چاہی پاک نہ پاکے پھراتے با رہے کے چاہی پاک نہ پاکے پھراتے با دن رات میچ اور موبائل پہ کٹاتے با دن رات میچ اور موبائل پہ کٹاتے با ارے گاؤں گاؤں گلی گلی گاؤتے پھر گناوا کام ہوا لے کے جی با ہلو گاوا جی دین تن سے نکلی پرناوا کام ہوا لے کے جی با ہلو گاوا کام ہوا لے کے ہفتہ میں کئی بار داڑھی چھلا بے کپڑا میں الکوہل سینٹ خوب لگا بے ارے فیشن میں چولت با تان تان سیناوا فیشن میں چولت با تان تان سیناوا کام ہوا لے کے جی با ہلو گاوا جی دین تن سے نکلی پرناوا کام ہوا لے کے جی با ہلو گاوا کام ہوا لے کے ہمرو نبی کے یہ فرمان با ہمرو نبی جی کے یہ فرمان با مسلمان مردن پہ جیور حرام با ہمرو آقا کے یہ فرمان با مسلمان مردن پہ جیور حرام با ارے تب ہوں یہ پہنت با گلے میں چینا وا کام ہوا لے کے جی با ہلو گاوا جے دین تن سے تر نکلی پرناوا کام ہوا لے کے جی با ہلو گاوا کام ہوا لے کے